अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। परवान डिजिटल के साथ मैं हूं मोहम्मद अली नुकुरच। आप देख रहे हैं खबरों से आगे। आज हम बात करेंगे ईरान अमेरिका जंगी सूरत हाल पे। हमारे साथ सीनियर एंकर पर्सन मौजूद हैं, तजिए निगार मौजूद हैं, एबी राठौड़। उनसे पूछेंगे कि ये आजकल जो मुआशी जंग चल रही है अमेरिका और ईरान के बीच में, पहले बमबारी हो रही थी, आजकल जो है वो एक दूसरे की नाकाबंदी की जा रही है और मुआशी तंगी की सूरत हाल पैदा हो रही है, ना सिर्फ दोनों ममालिक के बीच में मगर दूसरे ममालिक भी इसमें रगड़ रहे हैं। तो इस सूरत हाल पे हम बात करते हैं अल्लाह बख्श राठौड़ साहब से। जी अल्लाह बख्श राठौड़ साहब, आप बताएंगे कि अमेरिका और ईरान के बीच में जो ताज़ी सूरत हाल है वो क्या है? मोहम्मद अली शुक्रिया। अब आप देख सकते हैं कि जो दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे थे, उसका पहला दौर जो है वो इस्लामाबाद में मुकम्मल हुआ और उसके बाद जो तातुल जो है वो बरकरार है, डेडलॉक जो है वो बरकरार है और दोनों ममालिक जो है अपनी अपनी पोजीशन पे खड़े हुए हैं और इस पोजीशन पे खड़े होने के बायस जो मुज़ाकरात होने थे वो नहीं हो पाए और जो बोन ऑफ कंटेंशन है, जो एतराज़ और मुखालफत के नुक्ते हैं वो भी बरकरार हैं और इन मुज़ाकरात में जो दो चार चीज़ें थी, एक एटमी प्रोग्राम था ईरान का, उसके हवाले से बातचीत करनी थी और दूसरा सबसे बड़ा और अहम इशू जो था वो आबनाए हरमुज़ का था। तो ईरान जो है अपनी पोजीशन से हटने के लिए तैयार नहीं है और अमेरिका जो है वो भी डिक्टेट करने की कोशिश कर रहा था और इस तरह के इल्ज़ामात ईरान की जो अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने भी लगाए हैं। तो इसके इसके बायस ये जो अपना हरमज़ है वो नहीं खुल पाई। एक तरफ अमेरिका है जिन्होंने उसकी नाकाबंदी की हुई है और दूसरी जानिब जो है वो ईरान है जो खलीज फ़ारिस में मौजूद है, वो इस पोजीशन में है, उसको बंद कर सकता है अपना हरमज़ को और इससे नुकसान जो है दुनिया के 40 ममालिक का हो रहा है और ख़ास तौर पे माशी नुकसान उनका हो रहा है क्योंकि ये जो आबना हरमज़ है जिसे शतल अरब भी कहा जाता है, यहाँ से दुनिया का जो तेल है उसका 20% जो है यहाँ से गुजरता है। बंदिश के बायस ये हो रहा है कि बाकी जो दुनिया के ममालिक हैं वो उसकी कीमत अदा कर रहे हैं। अच्छा, बिल्कुल आपने सही बात की कि दूसरे ममालिक इसकी कीमत अदा कर रहे हैं। दुनिया में जो तकरार बनते हैं, जो जंगें होती हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए, उनको संभालने के लिए एक इदारा कायम किया गया था सारी दुनिया में, अक़वाम मुत्तहिदा। क्या अक़वाम मुत्तहिदा इस सूरत हाल में क्या किरदार अदा कर रही है और पाकिस्तान की उसमें क्या किरदार हो रहा है? पाकिस्तान का उभर के सामने आना, इस सूरत हाल को आप कैसे देख रहे हैं? अब आपने देखा कि अब तक जो मुज़ाकरात हुए हैं उसमें तो अक़वाम मुत्तहिदा का कोई रोल नहीं है और अमेरिका ने एक मंसूबे के तहत इस अहम इदारे को, दुनिया के अहम इदारे को जो है वो बिल्कुल मफलूज किया हुआ है। जिस तरह से उन्होंने नेटो को किया, जो फौजी इत्तेहाद था इनका, और इस तरह से जो है यूनाइटेड नेशन जो है उसको भी मफलूज किया हुआ है और अमेरिका ये कोशिश कर रहा है यहाँ ये दुनिया को बावर कराने की कि वो जो चाहे और जिस इदारे को चाहे वो चला सकता है और अगर नहीं चाहे तो वो नहीं चला सकता। और अक़वाम मुत्तहिदा के जो कारोबार था और जो मामला थे चलाने में भी अहम किरदार जो है वो अमेरिका का था और इसी तरह से नेटो में भी जो फंडिंग का मामला था वो भी अमेरिका का ज़्यादा था और सारी दुनिया में जो जंगें हैं वो भी अमेरिका की ज़्यादा थी। इसी वजह से अब यूरोप ने ये फैसला किया कि हम अमेरिका की मज़ीद जंगें जो हैं वो नहीं लड़ सकते और इसी वजह से वो ईरान के हवाले से भी न्यूट्रल हो गए और अमेरिका का साथ भी नहीं दिया और सबने देखा कि पहली बार यूरोप ने अपना एक अलग स्टैंड लिया और उस स्टैंड के तहत उनके ताल्लुकात जो है ईरान के साथ हैं वो भी बरकरार रहे और साथ में अमेरिका को बता दिया कि हम आपकी कोई डिक्टेशन लेने के लिए तैयार नहीं हैं। आप क्या समझ रहे हैं कि आबनाए हरमज़ पे अब तक ज्यादा कंट्रोल किसका है? ईरान का कंट्रोल है या अमेरिका का कंट्रोल है? क्योंकि ईरान ने भी कुछ कंटेनर रोके हैं, उनकी वीडियोस भी जारी किए हैं। अमेरिका ने भी बताया है कि हमने जो है कंट्रोल संभाल लिया है और ईरान को जो है बिल्कुल बंद कर दिया है। और इस सूरत हाल को आप कैसे देख रहे हैं? आप देखिए कि ये जो आबनाए हरमज़ है उसको कंट्रोल दोनों ममालिक ने किया है। एक तरफ अमेरिका है और दूसरी जानिब जो है वो ईरान है और ईरान के कंट्रोल करने से या ब्लॉक करने के बायस जो है दुनिया के वो ममालिक जिन जो इम्पोर्ट करते थे तेल वो उनको नहीं हो रही है
اور ساتھ میں امریکہ نے جو کنٹرول کیا ہوا ہے اس سے اتحادی جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں، اور ساتھ میں باقی ممالک بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ اور یہی رپورٹس ہیں انٹرنیشنل میڈیا کے ذریعے جو مل رہی ہیں، ان میں یہ کہا گیا ہے کہ آبنائے ہرمز میں جو سرگرمیاں تھی، کاروباری سرگرمیاں تھی، وہ مکمل طور پہ بند ہیں، جس کے باعث جو ہے دنیا کو نقصان ہو رہا ہے، اور دنیا کے اندر بڑے پیمانے پہ قیمتوں میں جو اضافہ ہے اس کے باعث ایک مہنگائی کا جو طوفان ہے وہ آنے والا ہے۔ اچھا، یہ آبنائے ہرمز کے بند ہونے سے ایران کی جو 80% جو ایکسپورٹ ہے تیل اور گیس کی، وہ بھی رکی ہوئی ہے، وہ نہیں ہو پا رہی، اور وہ وہیں ذخیرہ ہو رہی ہے جہاں جو کنویں ہیں تیل کے اور گیس کے۔ اور ساتھ میں جو ہے ان کے جو خریدار تھے، سب سے بڑا خریدار جو ایران کا ہے وہ چائنا ہے۔ چائنا 80% جو ایران کا جو ایکسپورٹ ہے تیل کا، وہ چائنا لیتا ہے۔ تو اب چائنا پریشان ہے کہ اس کی معیشت بھی اس سے متاثر ہو سکتی ہے، اسی لیے جو ہے وہ آن ٹیبل جو ہے مذاکرات یا سفارتکاری کے بجائے جو جس کو کہتے ہیں ڈپلومیسی، جو بیک ڈور ڈپلومیسی کہتے ہیں جسے، وہ ہو رہی ہے، اور ممکن ہے کہ یہ دونوں ممالک اس کو افورڈ نہیں کر پائیں، اور باقی دنیا کا جو پریشر ہے اپنا رمز جو ہے اس کے کھولنے کے امکانات ویسے بھی زیادہ ہیں، کیونکہ یہ معاملہ دیر تک جو ہے وہ برقرار نہیں رکھا جا سکتا، کیونکہ پوری دنیا کے اندر جو ہے ایک بڑا معاشی بحران آئے گا، بھونچال آئے گا، جس کو کوئی فیس نہیں کر پائے گا۔ آپ نے پریشر کی بات کی تو بالکل کچھ وقت پہلے پاکستان پہ زیادہ پریشر تھا کہ وہ کنگال ملک ہے، وہ کوئی کام نہیں کر پا رہے ہیں، وہ پیچھے ہی جا رہے ہیں۔ تو پاکستان صورتحال سے نکل آیا ہے، اور اس نے بھارت سے جنگ کی، اور اس میں انہوں نے جیت حاصل کی۔ اس کے بعد جو ہے پاکستان اب عالمی سطح پر، جیسے آپ نے پہلے بھی ذکر کیا کہ اقوام متحدہ ایسا کردار ادا نہیں کر رہا جو پاکستان ادا کر رہا ہے۔ تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان اب دنیا میں جنگیں رکوانے میں اور اپنا کردار بحال کرنے میں کتنا آگے جا سکتا ہے؟ اب میرا خیال ہے کہ وہ جو تنہائی تھی پاکستان کی سفارتی میدان میں، تو وہ ختم ہو گئی ہے، اور دنیا کے اندر جو ہے پاکستان ایک بار پھر سینٹرل پوائنٹ بن کے ابھرا ہے، تو یہ تو حقیقت ہے۔ لیکن دنیا کے اندر جو ہے وہ امن کا پیغمبر بنے یا وہ دنیا کی جنگیں رکوائے، یہ اس پوزیشن میں پاکستان نہیں ہے، کیونکہ اس کے اپنے معاشی جو مسائل ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ تو اسی وجہ سے یہ بھی انٹرنیشنل فورسز جو ہیں وہ بھی اس کے پیچھے ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ بھی چاہ رہے ہیں کہ کوئی ملک ہو جس کا اس پورے خطے میں، خاص طور نار جو جس کو خلیج کہتے ہیں، خلیج فارس میں جس کا اثر ہو ممالک میں، اس کو آگے کیا جائے اور وہ کوئی کردار ادا کرے۔ تو پاکستان کے جو تعلقات ہیں وہ یو اے ای کے ساتھ بھی تھے، جو ابھی بھی ہے بہتر ہیں، اور سعودی عربیہ کے ساتھ خاص طور پہ ہیں، قطر اور ترکی اور دیگر ممالک کے ساتھ بھی ان کے اچھے تعلقات ہیں۔ اس کے باعث انہوں نے ان کے جو گڈ آفیسز تھی وہ بھی استعمال کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے امریکہ نے بھی اس کو بیکنگ کی۔ تو یہ پاکستان جو ہے ایک اچھا بروکر جو ہے، یا کہیں کہ ایک اچھی پوزیشن میں وہ دنیا کے اندر آ گیا، اور ممکن ہے کہ آگے چل کے اس کو معاشی طور پہ بھی اس کا فائدہ ہو، اور جو سفارتی تنہائی ہے وہ ختم ہوئی ہے، اس کے بھی ان کو فوائد ملنا شروع ہو جائیں۔ اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب یہ جو ہے معاشی جنگ شروع ہو گئی ہے دونوں ممالک کے بیچ میں، دوسرے ممالک بھی آ گئے، تو اس سے کیسے نکلا جا سکتا ہے؟ اس پہ اور زیادہ اثر کیا ہوگا دنیا میں؟ کیونکہ جب فیول مہنگا ہوگا تو ہر چیز مہنگی ہوگی، تو اس کی آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ دنیا میں مہنگائی کا طوفان آنے جا رہا ہے، یا یہ جنگ کب ختم ہونے جا رہی ہے؟ میرا خیال ہے کہ دنیا اس جنگ کو افورڈ نہیں کر سکتی، نہ ہی امریکہ، نہ ایران، نہ دنیا کا اور کوئی ملک، اور باقی جو دنیا کے 40 ممالک ہیں وہ بھی اس کو افورڈ نہیں کر سکتے۔ تو یہ سب مل کے یہ کوشش کریں گے کہ اس جنگ کو کسی نہ کسی سطح پہ کسی نہ کسی طریقے سے روکا جائے، اور اس کے علاوہ کوئی راستہ بھی نہیں ہے۔ اور اس جنگ سے جو ہے، یا اب جو بلاکیڈ ہے جو امریکہ نے کیا ہے، اس سے سب سے زیادہ نقصان جو ہے، معاشی نقصان جو ہے، وہ ایران کا ہی ہو رہا ہے۔ اور جو اس سے پہلے امریکہ نے اور اسرائیل نے جو حملے کیے ایران کے اوپر، اس کے نتیجے میں بھی اب ایران کا خود کہنا ہے، ان کے ترجمان کا یہ کہنا ہے کہ 172 ارب ڈالر جو ہے ان کا نقصان ہو چکا ہے۔ تو یہ بہت بڑا نقصان ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ایران کا یہ کہنا ہے کہ اگر یہ جنگ اس طرح سے جاری رہی، یعنی معاشی جنگ جاری رہی، تو یہ 2 سے 2.5 مہینے جو ہے اور بھی نکال سکتے ہیں، اور امریکہ جو ہے اس کو مجبور کر سکتے ہیں کہ وہ جو مذاکرات کی جو ٹیبل ہے، اس میز ہے جو، اس پہ آ کے بیٹھے اور اس مسئلے کو حل کرے۔ اور امکان بھی یہی ہے
کہ دونوں ممالک بیٹھیں گے اور اس مسئلے کو بات چیت کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کریں گے اور یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ نے ہمارے تجزیہ نگار کی باتیں سنی اور دنیا کی معاشی صورتحال کو بھی آپ نے اچھی طرح سے سن لیا. تو اس طرح کے پروگرام دیکھنے کے لیے آپ دیکھیں پروان ڈیجیٹل. ایک اور دوسرے پروگرام کے ساتھ ہم پھر حاضر ہوں گے، اس لیے آپ کریں لائک، سبسکرائب اور شیئر.